میزبان حیا جاوید کے ساتھ کشمیر آن لائن دیکھنے والے ناظرین کا استقبال ہے۔ خلوص برا سلام قبول کریں۔ 8 اگست 2026 عیسوی بمطابق 2 صفر 1446 ہجری بروز جمعرات ڈالتے ہیں آج کے خبر نامے پہ ایک نظر۔ جموں کشمیر کے مشہور سیاحتی مقامات پر سیاحوں کا بھاری رش۔ آپ بیٹ مقامات کو کھولنے کا وقت آ گیا ہے۔ ملک میں دہشت گردی اپنے آخری مرحلے میں، نکسلزم صرف 4 اضلاع تک سکڑ کر رہ گیا۔ بنیادی ڈھانچے، موبائل اور سڑک کو بہتر بنانے کے لیے روڈ میپ کے ساتھ آئیں۔ وزیر سیاحت گاجندر سنگھ شیخاوت۔ विशाल संभावनाएं हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में देश ने जिस तरह से विभिन्न प्रगति के नए आयाम खड़े किए हैं, निश्चित ही भारत की तरफ देखने का पूरे विश्व भर का नज़रिया बदला है। और जिस तरह से भारत ने पिछले वर्षों में प्रगति की है, जिस गति के साथ में प्रगति की है, पूरा विश्व जो है आश्चर्यचकित होकर के कौतूहल की दृष्टि से भारत को एक नए सिरे से देखना और जानना चाहता है। उसी के साथ साथ में भारत की आर्थिक संपन्नता बढ़ने के बाद में भारतीयों ने घर से बाहर निकल करके जब देश को देखने का क्रम प्रारंभ किया है, उसके कारण से भारत के टूरिज़्म सेक्टर में एक नई उछाल आई है। और आने वाले समय में ये सेक्टर जो है वो देश के लिए एक बड़ा इकोनॉमी का जनरेटर और एम्प्लॉयमेंट का जनरेटर बनेगा। हम जो माननीय मोदी जी के नेतृत्व में देश को तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने के लिए काम कर रहे हैं। We have successfully transformed our nation। 11वीं अर्थव्यवस्था से 5वें पायदान पर हम लेकर के आए और अब तीसरे पायदान पर लेके जा रहे हैं। मैं पूरे विश्वास और भरोसे के साथ में कह सकता हूं कि जब भारत की अर्थव्यवस्था तीसरे पायदान पर पहुंचेगी तो पर्यटन का जो व्यवसाय है, पर्यटन का जो डोमेन है, वो उस इकोनॉमी को तीसरे पायदान पर पहुंचाने का बड़ा ड्राइवर होगा, उसका वाहक होगा। और हम उस दिशा में आगे बढ़कर सब लोग मिलकर के काम करें। इस दृष्टिकोण से जो पर्यटन की जिम्मेदारी मुझे दी गई है, क्योंकि टूरिस्ट गाइड देश की ज़ुबान है, देश के को दिखाने वाला होता है, ऐसे में इनकी महत्ता को समझते हुए इनके साथ मिलकर के हम किस तरह से काम कर सकें, हम सब एक परिवार के रूप में काम करते हुए देश के जो है पर्यटन व्यवसाय को किस तरह से आगे बढ़ा सकें, उसके निमित्त इस कार्यक्रम में मेरा आना हुआ। شمالی کشمیر ضلع بارہمولہ کے سوپور علاقے میں رحمت بارہ کے لیے خصوصی عبادات کا اہتمام۔ وادی میں مسلسل گرمی اور تپش کا رجحان قائم رہنے کی وجہ سے کسان اور باغ مالکان کے علاوہ عام لوگ پریشانی میں مبتلا۔ بارش نہ ہونے کی وجہ سے پینے کے پانی کی قلت بھی محسوس کی جا رہی ہے۔ ان تمام مشکلات سے نجات پانے کے لیے کل سوپور علاقے میں کثیر تعداد میں لوگوں نے بارگاہ الہی میں سر سجود ہو کر اللہ تعالیٰ سے رحمت بارہ کی خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا تھا۔ الرحمن الرحیم مالک یوم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ بنگلہ دیش میں پیدا شدہ صورتحال بھارت کے لیے سبق۔ نوجوانوں کی بے روزگاری اور ان کے ساتھ ناانصافی بنگلہ دیش کے لیے تباہی کا باعث بن گیا۔ سابق وزیر اعلیٰ اور PDP صدر محبوبہ مفتی۔ بنگلہ دیش میں ہو رہا ہے یا ہوا ہے، اس سے مجھے لگتا ہے خاص کر ہمارے ملک کو سبق سیکھنا چاہیے کہ جس ملک میں جوانوں کی اتنی بڑی تعداد ہو اور اتنے حساس ہوتا ہے، جوان بڑا حساس ہوتا ہے، اس کو جب آپ پش ٹو دا وال کرتے ہو، جب اس کو آپ نا امید ہر طرف سے کرتے ہو، اس کو تنگ کرتے ہو، ایک طرف سے مہنگائی کا طوفان، دوسری طرف سے ان ایمپلائمنٹ، اور تیسری طرف سے ایسے کچھ فیصلے کرتے ہو جس سے وہ بے بس اور لاچار محسوس کرتا ہے۔ پڑھ لکھ کے کب تک ایک جوان اپنے ماں باپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے گا، اور وہ اس ماں باپ کے ساتھ
सामने, जिसके ऊपर महंगाई का इतना बोझ पड़ा हुआ है कि उसकी कमर टूट गई है। तो मेरा ये मानना है कि हमारे मुल्क के अंदर भी जो इस वक्त बेरोज़गारी है और उसमें अग्निवीर जैसी स्कीम जो बिल्कुल ही आर्मी के बेसिक जो जज्बा है उसके ख़िलाफ़ है, और अनएम्प्लॉयमेंट इतनी बढ़ रही है, और उसके ऊपर रिजर्वेशन बहुत अच्छी चीज़ है। जो हमारे वीकर सेक्शंस है, कमज़ोर सेक्शंस है, उनके लिए रिजर्वेशन होना बहुत ज़रूरी है। मगर मैं कहती हूँ इसमें कोई आबादी का जो तनासुल है कि किसकी कितनी आबादी है, उसके हिसाब से रिजर्वेशन मिलना चाहिए, ताकि जो ओपन कैटेगरी के लोग हैं उनके साथ नाइंसाफ़ी ना हो। कि आपकी रिजर्वेशन शुड नॉट बी एट द कॉस्ट ऑफ ओपन कैटेगरी। तो मुझे लगता है कि बांग्लादेश से हमें ये सबक सीखना चाहिए कि तानाशाही का ज़्यादा वक्त नहीं होता है, और लोगों के ख़िलाफ़ जो आप पॉलिसी लाते हो, कानून लाते हो, उससे आखिरकार लोग एक बार तंग होके उनके बर्दाश्त का जो पैमाना है वो टूट जाता है, छलक जाता है, और फिर शेख हसीना की तरह आपको भागना पड़ता है। तो मुझे लगता है हमारे मुल्क में इसके के लिए बहुत बड़ा सबक है, ख़ासकर जम्मू कश्मीर में, जहाँ जवानों के बहुत बड़े मसाइल हैं। रोज़ हमारे दरियाओं में से, घरों में से ख़ुदकशियों के ख़बरें मिलती हैं। ड्रग एडिक्शन बहुत ज़्यादा हो गया, पर इसका बेसिक अगर हम देखें जो वजह है वो ये है कि नौजवान इस वक्त फील करता है बेबस, लाचार, मजबूर, जो बांग्लादेश की हालत हुई। ऊपर से दबाव, ऊपर से जुल्म, ऊपर से सितम, UAPA, PSA बंद करो, बात मत करने दो। तो मुझे लगता है ये हमारे लिए सबक है, हमें सबक सीखना चाहिए। जम्मू कश्मीर में असम्बली इंतखाबात के इनेकाद के लिए तैयारियां जारी। इंतखाबात के लिए हेलीकॉप्टर और हेलीकॉप्टर एम्बुलेंस किराए पर लेने के लिए टेंडर तलब। मरकजी तफ्तीश ब्यूरो की जानिब से जम्मू कश्मीर में एक और अहम कार्रवाई। रिश्वत लेने के इल्ज़ाम में पटवारी समेत 3 अफराद को रंगे हाथों दबोच लिया गया। तीनों मुल्ज़िमान के रिहायशी इहातों की तलाशी ली गई। आज अदालत में पेश किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और उनकी टीम सिर्फ यहाँ सियासी लीडरान और लोगों से बातचीत करेंगे और हालात का जायज़ा लेंगे। बाकी वो तारीख मुकर्रर करने के मजाज नहीं। मजहबी मामलात में हुकूमत को दबाव नहीं डालना चाहिए। हम किसी से गठबंधन नहीं करेंगे। साबिक पार्लियामेंट मेंबर फारूक अब्दुल्ला। इलेक्शन कमीशन आ रहा है, वो सबसे बात करेगा और फिर ये हुकूमत हिंदुस्तान के साथ बात करके तारीख मुकर्रर करेंगे। ये ख़ुद तारीख मुकर्रर नहीं कर सकते। आज सब कुछ जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मोदी जी और हमारे जो होम मिनिस्टर है उनके हाथ में। आज देखिए ये हुकूमत कुछ भी कर सकती है। इसका भी एक दिन जनाजा निकलेगा, फिर देखना दूसरी हुकूमत क्या करेगी। कोई बड़ी बात नहीं है। इंसान हज करना चाहेगा, ये क्यों बंद करेंगे उसको? वो इनके पैसे पर तो जी नहीं जा रहा है, वो तो अपने पैसे पे जा रहा है। अब तो इनकी तरफ से कोई कंसेशन नहीं है, सारे कंसेशन तो ख़त्म हो गए, तो कैसे रोक सकते हैं? अगर एक आदमी अमरनाथ यात्रा जी की यात्रा के आएगा, क्या हमसे कहेंगे तुम दूसरे बार नहीं आ सकते हैं? या बद्रीनाथ की यात्रा के लिए जाएगा, उससे कहेंगे तुम बद्रीनाथ फिर नहीं जा सकते? ये क्या है? ये मजहबी मामला है। मजहबी मामले में हुकूमत को ज़्यादा दबाव नहीं डालना चाहिए। हम लोग कोई गठबंधन नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे। बांग्लादेश का अलग मामला, हमारा देश का अलग मामला है। बांग्लादेश में हसीना जी प्रो इंडिया थी, वहाँ के लोग प्रो इंडिया नहीं हैं, ये साफ है। और जब तक वो चला सके चलाएगा। आज हिंदुस्तान को खतरात के मामला तैयार होना चाहिए। आज कोई भी हमारा पड़ोसी हमारा साथी नहीं है, हम अकेले हैं। वो पाकिस्तान हो, नेपाल हो, अपना बांग्लादेश हो या श्रीलंका हो। अफसोस इस बात का इस बड़े भाई ने इन छोटे भाइयों को नाराज़ कर दिया है।
سرنکوٹ پونچھ میں پرانا زنگ آلودہ شد برآمد، سیکورٹی فورسز نے تحویل میں لے کر محفوظ مقام پر منتقل کیا۔ وادی کشمیر کو ریل سروس کے ذریعے ملک کے دیگر حصوں سے جوڑنے کے لیے تیاریاں زوروں پر۔ اودھمپور سری نگر بارہمولہ ریل لنک پروجیکٹ کا 45 کلومیٹر طویل سنگلدان پاس سیکشن مکمل۔ وزیر ریلوے ستمبر کے آخر تک اس سیکشن کا افتتاح کر کے ریل سروس کو چالو کریں گے۔ اندرکوٹ سنبھل میں درخت کی شاخ سے گرنے کے بعد بزرگ شہری لکمہ آنچل علاقے میں صف ماتم بچھ گئی۔ بنگلہ دیش میں جاری کشیدگی کے بیچ وہاں درماندہ سینکڑوں کشمیری طلباء کے والدین میں فکر و تشویش۔ بھارتی سفارت خانہ سے بچوں کو صحیح سلامت جلد از جلد واپس لانے کے لیے اقدامات اٹھانے کی اپیل۔ دفعہ 370 کے خاتمے کے بعد جموں کشمیر میں کون سی بہتری آئی؟ عمر عبداللہ کا مرکز سے سوال۔ گزشتہ 5 سالوں سے نہ ہی یہاں کے عوام کو کوئی فائدہ پہنچا، الٹا یہاں منفی اثرات دیکھنے کو ملے۔ جموں صوبے میں تیز بارشوں کی وجہ سے سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ کئی علاقوں میں پانی رہائشی مکانوں میں گھس آیا، جس کی وجہ سے مکینوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ رجوری کے خاص علاقے میں کچا مکان گرنے سے 60 سالہ خاتون جان بحق ہوئی، جبکہ بارشوں کی وجہ سے متعدد ڈھانچوں کو نقصان پہنچا۔ نامہ نگار کے مطابق جموں کے ڈوگرا چوک، کنال روڈ، بکرم چوک، گاندھی نگر، شاستری نگر، گورکھا کالونی اور سنجے نگر میں تیز بارشوں کی وجہ سے پانی رہائشی مکانوں کے ساتھ ساتھ دکانوں میں بھی گھس آیا۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ ایک طرف سے اسمارٹ سٹی پر کروڑوں روپیہ خرچ کیے جا رہے ہیں تو دوسری جانب معمولی بارش کی وجہ سے جموں شہر میں سیلابی صورتحال پیدا ہوئی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ دکانوں میں پانی گھسنے کی وجہ سے قیمتی اشیاء کو نقصان پہنچا ہے۔ اطلاع کے مطابق جموں صوبے کے ندی نالوں میں پانی کی سطح کافی بڑھ گئی ہے۔ حکام نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ دریا اور ندی نالوں کے کناروں پر جانے سے پرہیز کرے۔ اور آخر میں یہ خبر کہ بسنت گڑھ علاقے میں دوسرے روز بھی تلاشی آپریشن جاری۔ بتاتے چلے آپ کو کہ منگل کی شام بسنت گڑھ علاقے میں سیکورٹی فورس اور ملٹنٹوں کے مابین گولیوں کا تبادلہ ہوا۔ اطلاع کے مطابق سیکورٹی فورسز نے اودھمپور کے بسنت گڑھ علاقے میں تلاشی آپریشن کا دائرہ مزید کئی علاقوں تک وسیع کیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ منگل کے روز سیکورٹی فورسز نے مصدقہ اطلاع موصول ہونے کے بعد بسنت گڑھ کے جنگلی علاقے میں تلاشی آپریشن شروع کیا۔ انہوں نے کہا کہ جو ہی سلامتی عملے کے اہلکار مشتبہ مقام کے نزدیک پہنچے تو وہاں پر ملٹنٹوں اور فورسز کے مابین گولیوں کا تبادلہ ہوا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کچھ منٹوں تک دو فائرنگ کے بعد علاقے میں خاموشی چھا گئی، جس کے بعد سیکورٹی فورسز نے مزید کئی علاقوں کو محاصرے میں لے کر فرار ہونے کے سبھی راستے بند کر دیے۔ ذرائع کے مطابق بدوار الصبح فوج SOG اور CRPF نے بسنت گڑھ میں دوبارہ تلاشی آپریشن شروع کیا۔ آخری اطلاع موصول ہونے تک تلاشی آپریشن بروز جاری تھا۔ اس سلسلے میں مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ آپریشن لانچ کیا، جوائنٹ پارٹیز کا آپریشن تھا، اور اس کے بعد اس میں کٹھوا والی سائڈ سے بھی جو پارٹیز ہیں وہ ایکٹیویٹ کی گئیں، اور کیونکہ یہ ریز لائن جو ہے کٹھوا اور اودھمپور کے بارڈر پہ پڑتی ہے، تو یہاں پہ ہر طرف سے ہم نے جو ہے اپنی پارٹیز اسٹریٹجک پوائنٹس پہ تعینات کر دی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو یہ جنرل ایریا کھنیڑ کا ہے، اس کو ہم نے کارڈن میں لیا ہوا ہے، اور یہاں پہ بیچ میں ہمارے پاس اس وقت جو خبر ہے کہ ٹیررسٹ کا ایک گروپ جو ہے وہ ہمارے کارڈن کے بیچ میں پھنسا ہوا ہے، اور موسم اور فوگ اس کو دیکھتے ہوئے پلس ٹرین اور جو ڈینس کونیفرس فارسٹ ہیں ان کو دیکھتے ہوئے ہمارا کافی ڈیلیبریٹ سرچ آپریشن اس وقت جاری ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا خبر نامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔